میاں چنو سے اہم خبر آپ کو دیں گے۔ میاں چنو میں محکمہ صحت کی جانب سے ہفتہ صحت منایا جا رہا تھا جو آج اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ اس کیمپ میں سینکڑوں مریضوں کا فری چیک اپ کیا گیا۔ چیک اپ کے دوران 100 مریضوں میں سے 70 افراد ہیپاٹائٹس مرض کا شکار ہیں۔ عوام پریشان، ڈاکٹر نے بڑھتے ہوئے مرض کی وجہ آلودہ پانی کا استعمال بتایا ہے۔ میاں چنو سے رپورٹ پیش کر رہے ہیں فور سیون نیوز کے نمائندے ساجد خان۔ میاں چنو محکمہ صحت کی جانب سے تحصیل میاں چنو اور اس کے ملحقہ بی ایچ یو سینٹروں پر ہفتہ صحت منایا گیا جو آج اختتام پذیر ہو گیا۔ میاں چنو نوائی علاقہ 50 پندرل خانسر کے بنیادی ہیلتھ سینٹر میں بھی ہفتہ صحت کیمپ میں سینکڑوں مریضوں کا چیک اپ کیا گیا۔ ڈی ایچ او ڈاکٹر آصف نے 47 نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ 100 مریضوں میں سے 70 افراد ہیپاٹائٹس کا شکار ہیں۔ اس کیمپ میں شوگر، ہیپاٹائٹس اور دیگر جان لیوا امراض کا فری چیک اپ کیا جاتا ہے اور صحت مند افراد کو ہیپاٹائٹس بی کی ویکسینیشن کی جاتی ہے۔ دوسری جانب عوام نے بھی اسپتال انتظامیہ کی بہترین کارکردگی کو سراہا۔ ڈی ایچ او ڈاکٹر آصف محمود نے عوام کو بتایا کہ بڑھتا ہوا ہیپاٹائٹس کی وجہ پانی کی خرابی ہے۔ اہل علاقہ نے حکومت وقت سے اپیل کی ہے کہ ہمارے علاقہ میں فلٹریشن پلانٹ لگائے جائیں تاکہ ہم صاف پانی پی کر اس جان لیوا امراض سے بچ سکیں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ ساجد خان چانڈیا، 47 نیوز، میاں چنو۔